أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا صدق الله العلي العظيم. الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء
وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي وشافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا ابنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية
ولا أرضا مدحيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال يا رسول الله وعليك السلام يا أمينا وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة.
محمد علی محمد صلوات. حسین یوں غوبے اے مجھ رہی وطن سے جدا حسین یوں ہوئے اے مجرئی وطن سے جدا کے جیسے بلبل ناشاد ہو چمن سے جدا کے جیسے بلبل ناشاد ہو چمن سے جدا حسین سپاہ شام سے نکلا جوہر تو بولے ملک سپاہ شام سے نکلا جوہر تو بولے ملک وہ آفتاب درخشاں ہوا گہن سے جدا حسین وطن میں پھر کے سفر سے نہ جیتے جی آئے وطن میں پھر کے سفر سے نہ جیتے جی آئے عجب گھڑی تھی کہ اکبر ہوئے بہن سے جدا حسین نکالا گردن اصغر سے تیر جب شیخ نے نکالا گردن اصغر سے تیر جب شیخ نے گلے سے بہنے لگا خون جدا دہن سے جدا
गले से बहने लगा खून जुदा दहन से जुदा सकीना मर गई कैद सितम में घुट घुट कर सकीना मर गई कैद सितम में घुट घुट कर मगर न चांद सी गर्दन हुई रसन से जुदा मगर ना चांद सी गर्दन हुई रसन से जुदा
منعقد ہو رہی ہے ان کے اس حال صاحب کے لیے. آپ سے درخواست ہے کہ ایک دفعہ الحمد ایک دفعہ قل ھو اللہ پڑھ کر ان کو بخش دیجیے. سید بدر الحسن ابن کاظم حسین مرحوم, سید بدر الحسن ابن سید کاظم حسین مرحوم, سید مہدی حسن ابن سید علی حسن مرحومہ, سیدہ نفیس النساء بنت محمد عباد اور مرحومہ سیدہ زیب النساء بنت یاور حسین. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, اياک نعبد واياک نستعین, اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على علائه وعظمته, والصلاه والسلام على عبده وامين وحيه وخاتم رسله سیدنا و مولانا بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد واللعن الدائم على اعدائهم اجمعين. اما بعد, فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, كل نفس ذائقة الموت. مجلس سال ثواب کی ہے اور یہ آیت مشہور معروف آیت ہے کہ جس میں پروردگار عالم یہ اعلان فرما رہا ہے کہ ہر انسان کو موت کی منزل سے گزرنا ہے اور موت کا مزہ چکھنا ہے. موت نام ہے اس دنیا سے تعلق کے کسی حد تک ٹوٹ جانے کا. برزخ میں جب انسان جاتا ہے تو دنیا سے ایک حد تک اس کا تعلق ٹوٹتا ہے, مکمل تعلق نہیں ٹوٹتا, مکمل رابطہ منقطع نہیں ہوتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر اس کے لواحقین, ورثہ, دوست, احباب, جاننے والے اس کے لیے نیک عمل کو انجام دیتے رہیں تو وہ نیک عمل اس تک پہنچتا رہے گا, مگر یہ کہ اس نے کوئی ایسا عمل انجام دیا ہو کہ جس کو انجام دینے کی وجہ سے برزخ تک اس کے وہ نیک عمل نہ پہنچے. برزخ کی وادی بڑی عجیب وادی ہے, اور یہ جو نیک عمل نہیں پہنچنے کی بات کی میں نے, نہ پہنچنے کی بات کی, فرض کیجئے کہ ہم جیسا کوئی ایک عام انسان, جو ہم لوگ ہیں عام مومنین, عام کلمہ گو, وہ اگر کوئی عمل پہنچائیں, ہو سکتا ہے کہ مرنے والے نے, میت نے کوئی ایسا گناہ کیا ہو کہ وہ عمل اس تک نہ پہنچے, لیکن یہ بات ہے انسان کی روحانی طاقت کی. کبھی کبھی کوئی شخص اس منزل تک پہنچ جاتا ہے کہ اس کے رشتہ دار, لواحقین, دوست, احباب کوئی بھی عمل اس کے لیے انجام دیں, اس کو وہ فائدہ نہیں پہنچاتا, لیکن یہ اس کے رشتہ داروں کی, لواحقین کی طاقت پر منحصر ہوتا ہے اور موقوف ہوتا ہے کہ اس کے رشتہ داروں کی, دوست, احباب کی, والدین کہیے, اولادیں کہیے, کوئی بھی رشتہ کہیے, ان کی روحانی طاقت کتنی ہے. اگر محدود ہوگی, ایک عام مومن جتنی ہوگی, تو یقینا نہیں پہنچ سکتا. لیکن کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے, دیکھنے میں آیا ہے, جو واقعات ہمارے پاس معتبر ذریعوں سے آئے ہیں, کہ فرض کیجئے کہ سید الشہداء کسی قبرستان میں آئے, انہوں نے سب کے لیے دعائے مغفرت کی, تو سب پر سے عذاب کو ہٹا لیا گیا. اس کا مسئلہ کیا ہے, یہ وجہ کیوں ہے اس بات کی؟ کیونکہ سید الشہداء کی طاقت, سید الشہداء کی بزرگی اور بزرگواری, بلندی اتنی زیادہ ہے کہ صاحب ولایت ہیں, امام معصوم ہیں, حجت خدا ہیں, کوئی بھی امام یا اسی طرح سے تالی تلو امام کے جو ہستیاں مسلسل امام سے جڑی رہیں, نزدیک ترین ہستیاں عالم کائنات میں, عالم وجود میں, جو امام کے ساتھ متصل ہیں, جیسے کہ مثلا ایک نام لے سکتا ہوں, حضرت ابو الفضل عباس کا, جناب فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہا, جناب زینب, جناب حضرت علی اکبر علیہم الصلاۃ والسلام, تو یہ بھیجنے والے کی طاقت پر منحصر ہے کہ کس حد تک وہ نیک اعمال کو اس دنیا میں بھیج سکتا ہے. عمومی طور سے ہم جو بھی عمل کرتے ہیں, وہ عمل ہمارا عقیدہ, ایمان, احادیث میں آیا کہ وہ مرنے والے تک پہنچتا ہے.
لیکن مرنے والے نے اگر کوئی گناہ کیا تو وہ جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی بات وہ اسی طرح سے ہے۔ اب یہ ایک طویل گفتگو ہے، لیکن بہرحال برزخ کی منزل اتنی عجیب ہے کیونکہ اس کا تعلق براہ راست مشیت الہی سے ہے۔ دنیا میں ہم بہت سے کام اپنی مرضی سے کر لیتے ہیں، لیکن مردہ جب قبر میں اس کو لٹا دیا گیا تو وہ بے دست و پا ہے، لاچار ہے، بے بس ہے، کوئی اس کی مدد کسی حوالے سے نہیں کر سکتا مگر نیک عمل جو میں نے آپ کو بتایا۔ تو وہاں پر پروردگار عالم کی مشیت ہوتی ہے، اور برزخ ایک عجیب دنیا ہے، وہ قوانین وہ قواعد کے جو معصومین نے بتائے، اور لا تعداد قوانین، کہیں پر استثنا ہو جاتا ہے کہیں پر نہیں ہوتا، جس کو ہم استثنا سمجھ رہے ہیں در حقیقت وہ استثنا نہیں ہے۔ کوئی بھی چیز برزخ میں قانون قدرت سے، قانون مشیت سے خارج نہیں ہے۔ اگر جیسا کہ واقعہ بالکل مستند واقعہ ہے جس کو شیخ عباس قومی نے بیان کیا ہے، سید الشہداء قبرستان میں آئے، ایک مومنہ کی قبر پر آئے، وہ مومنہ مسلسل زیارت عاشورہ پڑھتی تھی، کبھی زندگی میں زیارت عاشورہ ترک نہیں ہوئی، تو ایک مومنہ کی قبر پر آئے اور وجود سید الشہداء کی وجہ سے پورے قبرستان پر سے عذاب کو ہٹا دیا گیا۔ تو اب یہاں پر کوئی کہے آ کر کہ یہ ایک استثنا ہے، یہ استثنا نہیں ہے سرکار، عالم قدرت عالم مشیت میں یہ بات روز ازل سے طے ہے کہ آئمہ کی طاقت اتنی ہے کہ جہاں وہ چاہیں عذاب کو اٹھا سکتے ہیں، لیکن وہ کہاں چاہتے ہیں اس کا ہم کو علم نہیں ہے کہ وہ کہاں پر چاہتے ہیں کہ مکمل عذاب اٹھا لیا جائے، کیونکہ ہم کو علم نہیں ہے کہ کہاں پر آئمہ، دیکھیے شفاعت کے دائرے کا ہم کو علم ہے کہ ہر گناہگار کی شفاعت کروا سکتے ہیں، ان کے پاس علم ہے، جو شخص واجبات میں کوتاہی کرتا تھا اس کی شفاعت کروا سکتے ہیں، جو چیز حرام چیزوں میں کوتاہی کرتا تھا اس کی شفاعت کروا سکتے ہیں، لیکن کس کی شفاعت کروائیں گے اور کس کی نہیں کروائیں گے یہ ہمارے علم سے ماورا ہے، یہاں تک ہمارا علم نہیں پہنچ سکتا۔ اسی وجہ سے تمام علماء یہ کہتے ہیں کہ اپنے مردے، اپنے میت، اور جو آپ کا عزیز رشتہ دار دنیا سے چلا گیا، جو جو عمل واجب اس سے فوت ہوا تھا اس نے انجام نہیں دیا تھا، اس عمل کو آپ انجام دیجئے۔ جب یہ فتویٰ دیا جاتا ہے، اب اس فتوے کے مختلف تفصیلات ہیں، مختلف اس کے تشریحات ہیں، وہ توزیع مسائل میں موجود ہیں، تو واجب جو میں نے کہا اس مسئلے کو نظر میں رکھ کر واجب کہا، تفصیل وہاں پر دیکھ لی جائے کہ حج ہے تو انجام دیا جائے، اور نماز ہے تو انجام دیا، رد مظالم دیا جائے، اس کے گناہوں کی مغفرت طلب کی جائے، وہ تمام کی تمام چیزیں موجود ہیں۔ کیوں یہاں پر اگر کوئی کہے ارے وہ تو چلے گئے قبر میں، پنجتن کی بارگاہ میں انشاءاللہ اور عالم برزخ میں امیر المومنین سب کی مدد فرمائیں گے، وعدہ ہے سب کی مدد فرمائیں گے، یہ امیر المومنین کی طاقت ہے، لیکن یہ ہم ذمہ داری امیر المومنین پر لاگو نہیں کر سکتے، عائد نہیں کر سکتے کہ میری میت کی بھی آپ کو شفاعت کروانی ہے، اور آپ کے اوپر میرے میت کی اور میرے جس رشتہ دار کی موت ہوئی ہے لازماً واجباً امیر المومنین اس کی شفاعت کروائیں گے۔ تو باریک سی بات ہے، اختیار ہے، طاقت ہے، کوئی اس طاقت کے اندر رخنا نہیں ڈال سکتا، خداوند تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ تفویض کیا گیا ہے، امر یہ سونپا گیا ہے، تحفے میں امیر المومنین کو دیا گیا ہے، ائمہ معصومین کو، لیکن کہاں پر وہ اپنے اس حق کو استعمال کرتے ہیں یہ ایک الگ بحث ہے۔ لہٰذا اس بات کو بنیاد بنا کر واجبات کی ادائیگی میں کوتاہی نہ کی جائے۔ آئمہ علیہ السلام کی طاقت ایک الگ گفتگو ہے، اور کہاں پر آئمہ اپنی طاقت کو استعمال کرتے ہیں یہ ایک الگ گفتگو ہے۔ لہٰذا بار بار مسلسل یہاں پر جو بھی عیسیٰ علیہ السلام کی مجالس ہوئی اس میں نے بات آپ کے سامنے عرض کی۔ کل نفس ذائقۃ الموت، زندگی اور موت، ادھر انسان کی سانس کی ڈوری ٹوٹی، ادھر وہ عالم برزخ میں گیا، اب جب عالم برزخ میں گیا، عالم حقیقت ہے، عالم واقعیت ہے، وہاں پر پردے نہیں پڑے ہوئے، یہاں پر آپ کسی کو مسجد میں دیکھتے ہیں نماز پڑھتے ہوئے، اللہ جانے دکھاوے کے لیے پڑھ رہا ہے یا خلوص نیت کے ساتھ، کتنا خلوص ہے، کتنی ریاکاری ہے ہمیں نہیں پتہ، کون کتنا نیک عمل کرتا ہے خلوص کے ساتھ، دکھاوے کے ساتھ، ہمیں نہیں پتہ۔ ہم سب کو اچھا سمجھتے ہیں کیونکہ دنیا میں پردے پڑے ہوئے، لیکن جیسے ہی انسان برزخ میں جاتا ہے اس کے سامنے تمام کی تمام چیزیں روشن اور آشکار ہو جاتی ہیں۔ اور یہ ایک عجیب بڑی چیز ہے کہ مولا کائنات نے، امیر المومنین نے نہج البلاغہ میں جو سید رضی نے مرتب کیے ہیں، خطبات اور جمع کیے ہیں، اکٹھے کیے ہیں، اس میں جتنی زیادہ کثرت کے ساتھ امیر المومنین نے خطبوں میں بھی کلمات قصار مختصر شارٹ سینٹنسز مختصر جملوں میں بھی اور خطوط میں بھی جتنا موت کا تذکرہ کیا ہے اتنا کسی چیز کا شاید تذکرہ نہ کیا ہو۔ توحید الہی، مشیت الہی،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فضائل اور پھر اس کے ساتھ ساتھ موت اور قیامت کا تذکرہ. تو یہ بات ہمارے ذہنوں میں رہے کہ عالم حقیقت ہے برزخ اور عالم واقعیت ہے. پچھلے ہفتے جو مجلس میں نے پڑھی تھی اس میں سلمان فارسی اور جناب حارث حمدانی ان دو صحابیوں کے نام مولا کائنات کے خطوط کو پڑھا تھا, اور میں نے اس میں یہ بات کی تھی کہ دیکھیے امیر المومنین نے سلمان فارسی کو جو خط لکھا بڑا مختصر سا خط لکھا, سربستہ انداز میں لکھا, تفصیل کے ساتھ بات نہیں فرمائی, گفتگو نہیں فرمائی, اور اشاروں کے ساتھ گفتگو کو ختم کیا. وہاں پر اگر اس گفتگو کو دیکھیں تو مولا کائنات نے کہا کہ دیکھو اپنی امید کو کم رکھو, اور دنیا سے اگر کوئی چیز لے رہے ہو تو اس کو وسیلہ اور ذریعہ بناؤ آخرت تک پہنچنے کا, اور ڈرو اس چیز سے کہ تم دنیا کی کسی چیز کو دیکھ کر لے کر دنیا تک ہی محدود ہو جاؤ, ڈرو اس سے. اور جب بھی کسی چیز کے ذریعے تمہیں دنیا میں انس اور مانوس لگے, جی کو بھلی, دل کو بھلی لگے, دل اس کے اوپر آ جائے اور تمہارا تعلق خاطر دل اس پر آ کر رک جائے, پسند آنے لگے, تو چوکنے رہنا, ہوشیار رہنا, کیونکہ جب بھی انسان کو دنیا کی کوئی چیز اچھی لگتی ہے ایک نہ ایک دن فراق ہے, جدائی ہے, فرقت ہے, تو تب بھی جب بھی انسان کو دنیا کی کوئی چیز اچھی لگتی ہے وہ چیز اس کو چھوڑ کر چلی جاتی ہے ایک جدائی پر, جب جدا ہو گئے تو دکھ ہوگا. کتنا سربستہ انداز میں امیر المومنین نے, میں نے دو تین سطریں آپ کے سامنے پیش کی ہیں, کتنے سربستہ انداز میں, کتنے کلی گوئی کے ساتھ, اگر میں کہوں مبہم انداز میں ہمارے لیے گفتگو کی تو یہ شاید غلط نہ ہو. کیوں کی؟ کیونکہ امیر المومنین کے ساتھ سلمان فارسی مزاج کو سمجھتے ہیں کہ جب علی بن ابی طالب یہ جملہ فرما رہے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے. وہ خط میرے اور آپ کے لیے نہیں ہے. اب اگر مولا کائنات کہہ رہے ہیں دنیا سے اتنا بالکل دل مت لگاؤ, اتنا دل لگاؤ, تو کن کن چیزوں میں دل لگایا جائے, کن کن چیزوں میں دل نہ لگایا جائے, کس مقدار میں لگایا جائے, اس کے لیے آ کر ہم کو فقہ اہل بیت, اخلاق اہل بیت, کردار اہل بیت سمجھنا پڑے گا. میں اس کے بعد پھر اس سلمان فارسی کے خط کے فوراً بعد حارث حمدانی کو خط لکھا ہے امیر المومنین نے. حارث حمدانی کو طویل خط لکھا ہے اور بہت نزدیک کا شاگرد ہیں جناب حارث حمدانی امیر المومنین کے, اور وہ روایت بھی کہ جو ہم تک آئی ہے کہ جب بھی کوئی مومن مرے گا یا منافق تو وہ میری زیارت کرے گا, مجھے دیکھے گا, چاہے منافق ہو چاہے مومن. یہ حارث حمدانی سے ہی امیر المومنین نے گفتگو فرمائی تھی, اور پھر پل صراط پر مجھے وہ دیکھے گا مومن جتنی محبت کرتا ہوگا, اور پھر حوض کوثر پر مجھے دیکھے گا, اور جب جنت جہنم کی تقسیم ہو رہی ہوگی. ایک بات میں اس سے پہلے کہ اس خط کی جانب اس کے جملے پڑھ کر آپ کے سامنے ترجمہ کروں, اس خط کو میں پچھلے ہفتے پڑھ چکا تھا لیکن بہرحال بہت ساری باتیں رہ گئی تھیں اور تفصیل کے ساتھ اس پر ذرا مزید گفتگو کی جائے اور اس خط کے ذریعے روشنی حاصل کی جائے, نورانیت حاصل کی جائے. دیکھیے برزخ کے اپنے قوانین ہیں, قیامت کے اپنے قوانین ہیں. اگر آپ کسی ٹھنڈے ملک سفر کر رہے ہیں تو آپ اپنے ملک سے جا رہے ہیں, بہت گرمی ہے, وہاں جائیں گے بے پناہ ٹھنڈک ہے, تو آپ کو ٹھنڈک سے بچانے والے کپڑے لے کر جانے پڑیں گے. بے پناہ گرمی ہے تو آپ کو وہ کپڑے لے کر جانے پڑیں گے جو گرمی کے موسم میں پہنے جاتے ہیں. غرض یہ کہ جس مقام پر آپ جا رہے ہیں وہاں کی جو مطالبات ہیں, جو تقاضے ہیں, اس کے مطابق آپ کو جانا پڑے گا. اگر نہیں گئے تو سخت پچھتائیں گے. سوال یہاں پر یہ کہ برزخ کے کیا تقاضے ہیں, برزخ کے کیا مطالبات ہیں, برزخ میں لے کر انسان کیا جائے, اور کس طرح سے برزخ کی وادی میں قدم رکھے, کس طرح سے قبر میں اترے, کس طرح سے قبر کی پہلی رات کو طے کرے, کس طرح سے برزخ کی زندگی کو طے کرے, کس طرح سے برزخ کی زندگی گزارے. آپ کہیں پر بھی جائیں گھومنے پھرنے یا زیارت یا عمرے کے لیے, آپ کے اختیار میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. جتنا آپ کے پاس پیسہ ہے اتنے بہترین ہوٹل میں آپ رہتے ہیں, بہترین گاڑی کو ہائر کر سکتے ہیں, نہایت آسانی کے ساتھ آرام کے ساتھ رہ سکتے ہیں. لیکن برزخ کا مسئلہ یہ کہ آپ کی اور میری کوئی بھی چیز کام نہیں آتی مگر یہ کہ جو عمل ہم لے کر جاتے ہیں. جب عمل کی بات کی جاتی ہے تو ایک مذہبی طبقہ ہے, وہ نماز, روزہ, تمام کی تمام چیزوں کی طرف جاتا ہے. لیکن ہم سے ایک بہت بھیانک غلطی ہوتی ہے, مجھے یہ لفظ استعمال کرنے دیجیے, کہ بھیانک غلطی کیا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ برزخ میں صرف اعمال کا حساب ہوگا, افعال کا حساب ہوگا, برزخ کے اندر روح کو بھی تولا جائے گا, قلبی اور دلی کیفیت کو بھی تولا جائے گا,
شجاعت اگر امیر المومنین کو پسند ہے اور اگر ہم نے وہاں بہادری نہیں دکھائی جہاں حکم تھا امیر المومنین کا, اگر ہم نے وہاں پر سخاوت نہیں دکھائی, کنجوسی دکھائی, اگر ہم نے وہاں پر غیرت نہیں دکھائی, بے حیائی اور بے شرمی کا مظاہرہ کیا, تو یہ تمام کی تمام چیزیں ہمارے اعمال میں, افعال میں ہماری روح پر اثر رکھیں گے. لہٰذا یہ ایک بڑی عجیب بات ہے کہ معمولاً انسان اعمال کی طرف جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ کو وہ خصوصیات, اخلاقی خصوصیات کہ جو آئمہ نے جن پر تاکید کی ہے, ہو سکتا ہے ایک بہت پکا نمازی انسان ہو, آپ کو اس کے اندر وہ اخلاقی خصوصیات نہ دکھیں جو آئمہ نے جن کو طلب کیا ہے, ایک بے نمازی میں آپ کو وہ خصوصیات دکھ جائیں. یہاں سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ نماز پڑھنا ایک الگ مقولہ ہے, اور ان صفات کو اختیار کرنا کہ جن صفات کو لے کر میں قبر اور قیامت میں اتروں, وہ ایک الگ مقولہ ہے. اگر ہر کام نماز اور روزہ اور داڑھی اور پردہ اور امامے اور ابا اور قبا کے ذریعے حل ہو جاتا تو نبی کریم یہ فرما, تم نماز تو پڑھتے ہو بس گھبرانے کی ضرورت نہیں, تمہارے اثر پر امامہ ہے, ارے تم اتنے سال نجف قم میں تعلیم بس ختم بات ہو, تم مسجد سے پڑھتے ہو, تم آیت اللہ العظمیٰ ختم. جو ہم دنیاوی چیزوں کو سمجھتے ہیں اسی پر اکتفا کرتے. حدیث اگر ہمارے پاس یاد ہے کہ اسبتکم علی الصراط اشدکم حبا لآل محمد, تم میں سب سے زیادہ پل صراط پر قدم اس کے گڑے رہیں گے, جمے رہیں گے, کہ جو سب سے زیادہ محمد و آل محمد سے شدید محبت کرتا ہے, اس کا مطلب ہے کہ حدیث الگ انداز سے بتائی گئی. نبی کریم فرما دیتے اس روایت کے مطابق کہ اگر عبادات کو انجام دیتے ہو, واجبات کو انجام دیتے ہو, حرام سے بچتے ہو, تو پل صراط سے گزر جاؤ گے. محمد و آل محمد کے ساتھ محبت یہ قلبی کیفیت ہے. نماز میں بھی پڑھ رہا ہوں, نماز آپ بھی پڑھ رہے ہیں, لیکن محبت میں ہو سکتا ہے فرق, ہو سکتا ہے آپ مجھ سے بہتر نماز پڑھیں, ہو سکتا ہے میں آپ سے بہتر, ہم دونوں سے بہتر کوئی اور شخص نماز پڑھ لو. یعنی ہر چیز اپنا ایک اثر لے کر جاتی ہے. جو چیز دو یا تین بنیادی چیزیں, کچھ اعمال ہیں اور کچھ صفات قلبی ہیں. اعمال کے اندر بتایا گیا کہ زبان کو اپنی صاف رکھو, امانتوں کو ادا کرو, اور اصدقکم حدیثا, سب سے زیادہ سچے طریقے سے تم میں سے بات کرتا ہے, امانت کو دے دیتا ہے امانت دار کو. یہ چیزیں بتائیں اعمال کے اندر اور کس طرح سے, وہ ایک تفصیل کے ساتھ بحث ہے. تو دوسری طرف سے اگر ہم صفات انسانی میں آ کر دیکھتے ہیں تو بنیادی چیز کے جو انسان کے دل میں ہونی چاہیے وہ ہے ترحم اور رحم کا جذبہ. یہ آئمہ اہل بیت میں, اب میں کہوں بدرجہ اتم موجود تھا تو یہ توہین ہے. بدرجہ اتم مجھے کیا پتا کہ آخری مرحلہ کیا ہے جو میں کہہ سکوں. تو ایک ترحم کا جذبہ, ایک تحمل اور برداشت کا جذبہ, یعنی بالکل پروردگار عالم کے بارے میں جو ایک جملہ امیر المومنین نے فرمایا ہے جو قرآن سے ثابت ہے, یا سریع الرضا, اے بہت جلدی راضی ہو جانے والے, ذرا سے دو آنسو نکلے, استغفار کیا, پروردگار نامہ عمل کو پاک صاف کر دیتا ہے. البتہ یہاں پہ یہ بات بتا دوں, اگر میں کسی کا مال لوٹ کر کھایا ہوا ہے, استغفار کیا, آنسو آ گئے, پروردگار معاف کر دے, گناہ معاف ہو گیا, لیکن جو میں نے مال اس کا لوٹ کھسوٹ کے کھایا وہ واپس کرنا واجب ہے. اگر نہیں کیا تو گناہ اپنی جگہ پر باقی رہے گا. تو یہ ایک چیز دیکھ لے انسان کہ جہاں پر مالی ذمہ داریاں اس کی گردن پر آ کر اس کی گردن کو جکڑ لیتی ہیں اور اس کے وجود کو, وہاں پر اس طرح سے سلسلہ نہیں چلے گا. بہرحال تو یہ امانتوں کے سلسلے میں, زبان کے سلسلے میں, نہج البلاغہ میں کئی دفعہ, اور امیر المومنین کی جو واضح صفت ہے کہ جو عبداللہ ابن ابی یعفور کے ساتھ, امام صادق کے پاس عبداللہ ابن ابی یعفور کا ایک دوست اور ایک ساتھی آیا, اس نے کہا کہ عبداللہ ابن ابی یعفور نے آپ کو سلام کہا ہے. امام نے کہا اس پر بھی سلام, تم پر بھی سلام, اور میرا سلام کہنا اور عبداللہ ابن ابی یعفور سے کہنا کہ دیکھو کہ علی ابن ابی طالب کے وجود میں کون سی صفات, ہم یہاں پر ایک عربی اور فارسی کا لفظ ہے بارز, بارز کا مطلب کیا ہے, یعنی بہت نمایاں اور بلند ترین, برجستہ ترین, ابھری ہوئی, سب سے زیادہ ابھری ہوئی صفات جو علی ابن ابی طالب کی بارگاہ میں تھی, جس کی وجہ سے یہ موقعیت اور یہ مرتبہ ملا, وہ تھی صدق الحدیث و اداء الامانہ, امانت کی ادائیگی اور بات کو سچا کرنا. اب یہ بات کو سچا کہنا, یہ وہ بات کو سچا کہنا نہیں جو میرے اور آپ کے لیے استعمال کیا جا سکے شاید, بلکہ یہ امین مومنین رسول خدا کی بارگاہ میں ہیں. یعنی رسول خدا یہ سند دے رہے ہیں امین مومنین کو, تمہاری زبان سچی ہے. کون کہہ رہا ہے؟ کہ جو عالم غیب اور عالم ظاہر جس کے سامنے ہے, جو کھنگال چکا ہے علی ابن ابی طالب کے وجود کی آخری مرحلے تک کو, وہ ذات ختمی مرتبت فرما رہی ہے کہ علی ابن ابی طالب سچا ترین انسان ہے, سچا ترین شخص ہے. تو یہ جو صفات ہیں تم آئمہ تاکید کر رہے ہیں ان باتوں پر. لہٰذا ہمارے یہاں رحم کا جذبہ, ہمارے یہاں برداشت کا جذبہ کس طرح سے ہوتا ہے,
وہ صفات ہماری نظروں سے اوجھل ہو گئی ہیں. مولا کائنات کے معجزے پڑھے جاتے ہیں. مولا نے دروازہ خیبر اکھیڑا, بالکل حق ہے, ذمہ داریوں میں سے, شرعی ذمہ داریوں میں سے, دینی ذمہ داریوں میں سے ہماری ہے کہ اس بات کو بتائیں, خیبر, خندق, بدر, احد, حنین کو بتائیں. لیکن سننے کے بعد پھر ان روایتوں کو بھی بتایا جائے کہ علی ابن ابی طالب ہمارے دل کی اس کیفیت کو چاہتے ہیں. یا میں آپ سے واضح کہہ دوں, نماز پڑھنا ایک فزیکل فینومینا ہے. اگر کسی نے انجام دے دیا, عذاب سے بچ گیا, انجام نہیں دیا, مستحق عذاب ہو گیا. قلبی کیفیت اپنی جگہ پر, جب قلب کی بات آتی ہے تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ہر اس بابا اور پیر فقیر مرشد کے دروازے پہ چلے جائیں جو بال بلا بڑھا کے بیٹھا ہوا ہے, کنٹھا اور گلے میں مالائیں ڈالے بیٹھا ہوا ہے. صفات قلبیہ, صفات روحانی آئمہ معصومین نے بڑی تفصیل کے ساتھ بتائیے, کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. اور دائرہ اس کا پھر مرجع آپ کا توزیع مسائل کے اندر بیان کر چکا ہے. تو یہ بات ہم سمجھتے ہیں کہ نماز پڑھ لی, روزہ رکھ لیا, واجبات انجام دے دیے. ایک غلطی ایک شخص وہ کرتا ہے میرے ساتھ کہ جو سماجی لحاظ سے ذرا ادنا درجے پر ہے, ایک غلطی میرے خلاف وہ کرتا ہے کہ جو سماج میں بہت بلند درجے پر ہے, اس کو میں رگیت دیتا ہوں اور اس کو کہتا ہوں کوئی نو ایشو, ارے موسٹ ویلکم سرکار, آپ کیوں ایسی بات کر رہے ہیں. وہ بھی فرش اعضا پر آتا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں کہ علی ابن ابی طالب کی آنکھوں میں دھول جھونک دیں گے؟ یہ واضح ہمارے مکتب کے واضحات میں سے یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ڈبل اسٹینڈرڈ پر چلے تو اس سے ملائکہ کو تکلیف ہوتی ہے, امیر المومنین کو تکلیف ہوتی ہے. تو یہ جو ہمانیہ کہا جاتا ہے عرفان, علم عرفان, علم عرفان, روحانی ترقی, اور یہ ہو جائے اور وہ ہو جائے, یہ آسمان سے کوئی نئی چیز نہیں اترے گی. یہ سب کی سب چیزیں اصول کافی, نہج البلاغہ, غرر الحکم, تحف العقول ان کتابوں میں موجود ہیں. اور اگر آپ دنیا کے تمام عرفا, درویش, صوفیوں کو جمع کر لیں, وہ جو صفات بتاتے ہیں کہ آپ یہ کام کیجئے, آپ وہ کام کیجئے, تمام کی تمام اس سے بڑے بہتر انداز میں اہل بیت کی احادیث میں آپ کو وہ چیزیں مل جائیں گی کہ کس طرح سے اپنی روح کو پاک و پاکیزہ کیا جائے, کس طرح سے اپنے قلب کو پاک و پاکیزہ کیا جائے. یہ چیز ایک بڑی اہم ہے. لہٰذا اب یہاں سے دیکھیے, آپ امیر المومنین کے جو نزدیک ترین اصحاب ہیں ان کے ساتھ جب امیر المومنین گفتگو کرتے ہیں تو یہ اس کے ساتھ نہیں کرتے کہ جو ایک معمولی آدمی ہے. اس کو کہاں پر لے کر جا رہے ہیں؟ اتنی کٹھن جگہ پر لے کر جا رہے ہیں, اتنی مشکل جگہ پر علی ابن ابی طالب لے کر چلے جاتے ہیں. کوئی ذکر نہیں ہے نماز روزے کا سلمان فارسی کے ساتھ, کیونکہ سلمان فارسی ان ظاہری عبادتوں پر موجود ہیں. مسئلہ جب دل کے اندر آتا ہے ٹکراؤ کا, حسد, بغض, کینہ, ہم کس کو کسی طرح سے رحم کا جذبہ ہے کہ نہیں ہے, وہ اٹھا کر تھیلیاں لا رہا ہے بیچارہ, اب وہ پسینے پسینے ہو رہا ہے کتنی دور تک. یہ ایک سروے کیا گیا یہاں اسی شہر میں, وہ بیچارہ کہہ رہا ہے مزدور کہ پانچ چھ ٹرالیاں کبھی میں لے کے آتا ہوں, سامان رکھتا ہوں گاڑی میں, شکریہ بھی نہیں کہتا, وہ شخص گاڑی میں بیٹھ کے چلا جاتا ہے جو سروے کرنے والوں نے بتایا. اور کبھی کبھی ایک شخص ہوتا ہے اس کی ایک ٹرالی لے کے آتا ہوں, اس میں چار پانچ چیزیں ہوتی ہیں, وہ مطلب فرض کیجئے کہ ایک اچھی خاصی ٹپ یا انعام دے کر چلا جاتا ہے مجھے, جس کی میں توقع بھی نہیں رکھتا. اور کبھی کبھی وہ کہتا بھی کہ تم تو, یہ لوگوں نے جنہوں نے, اب وہ ہوتے ہیں یونیورسٹیز کے لوگ جو مختلف پروجیکٹ چلا رہے ہوتے ہیں کچھ حوالوں سے, تو یہ ایک چیز ہے, یعنی ترحم کا جذبہ. سامری کو نہیں مارا گیا کیونکہ خدا نے کہا فائنو سخی ان فی قوم ہی, یہ سخی ہے, اے موسیٰ اس کو مت مارو, یہ سخی ہے. سبکتگین پاکستان کے لوگ جانتے ہیں, رسول خدا خواب میں آئے اور اس سے کہا کہ تمہاری تین نسلوں میں ہم نے بادشاہت رکھ دی, کیونکہ تم نے ہرنی کا جو بچہ اٹھایا تھا, جب ہرنی تمہارے پاس آئی تو تمہیں ترس آیا اور تم نے وہ ہرنی کا بچہ اس کو واپس کر دیا. اور ہرنی ایک, اب ظاہر سی بات ہے, تشکر کے ساتھ دیکھتی ہوئی اس کو چلی گئی. تو تم نے جو رحم دلی پر مبنی یہ کام کیا, تین نسلوں میں تمہارے بادشاہت رکھ دی گئی. دنیا میں دے دیا گیا, آخرت کے لیے نہیں رکھا گیا, کیونکہ ان کے ساتھ کچھ نہ کچھ مسائل ہوں گے آخرت کے, اب وہ ایک تفصیلی بحث ہے. تو اب آپ مجھے بتائیے کہ ایک عجیب مسئلہ ہے, ہشام ابن عبد الملک نے خط لکھا کہ دیکھو میں نے دیکھا ہے کہ جب لوگوں نے بنی عبد المطلب یعنی جناب عبد المطلب سلام اللہ علیہ کی اولادوں کا خون بہایا تو ان کی حکومت نہیں چل سکی, یہ میرا تجربہ ہے. اسے کہتے ہیں واقعاً سمجھ بوجھ تو رکھے انسان, کسی بھی خاندان سے ہو,
خط لکھا والی مدینہ کو اب کسی عبد المطلب کی اولاد کا خون نہیں بہا جائے گا. امام سجاد علیہ السلام نے خط لکھا اسی وقت کہ تو نے اس وقت یہ خط لکھا. ظاہر سی بات ہے علم غیب ہے, تو نے خط لکھا اور تو نے کہا کہ اب ہمارا بنی عبد المطلب کا خون نہ بہایا جائے. تیرے خط کا مضمون یہ تھا, میں نے رسول خدا کو خواب میں دیکھا کہ رسول خدا نے تیری عمر میں 20 سال کا اضافہ کر دیا ہے. تو ترحم ایک بڑی عجیب چیز ہے, بہت عجیب چیز ہے اور واقعی بڑی عجیب چیز ہے. اچھا ترحم جب ہمارے گھروں میں آتا ہے تو بڑا عجیب مسئلہ ہو جاتا ہے. ساس کو جس بہو سے محبت ہے سارا ترحم کی حدیثیں اس پر منطبق ہوتی ہیں, جس سے نفرت ہے اس سے اس پر نہیں ہوتی. بہو کو اگر نفرت ہو گئی ہے ساس سے تو وہ ترحم کی تمام حدیثیں وہاں پر منطبق نہیں ہوتی, بلکہ جتنے دوسرے رشتہ دار ہیں ترحم کا سلسلہ وہاں جاتا ہے. تو یہ ایک بڑی عجیب بات ہے کہ ہماری رشتہ داریاں ہم حدیثوں کو دیکھتے ہیں لیکن اپنے بغض اور نفرت, اپنے محبت, اپنے کینے, تمام چیزوں کو دیکھ کر ہم روایتوں کو اجرا کرتے ہیں. یہ انسان کے لیے کس حد تک ہے؟ بہرحال یہ میرے تو گفتگو کی سطح سے خارج ہے یہ بات کہ میں اس پر مزید گفتگو کروں. لہٰذا یہ ترحم, یہ میں نے گفتگو کی کیوں؟ اس وجہ سے کہ آج کل کے ان ایام میں اس کی بڑی ضرورت ہے اور بہت سارے لوگ ہیں جو اس پینڈیمک کہیے, اس وبا کہیے, ایپیڈیمک سے پینڈیمک میں تبدیل ہو گئی. کتنے ہی لوگ تھے کہ جو بیچارے زندگی ان کی تباہی بربادی کا شکار ہوئی, اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ کتنے لوگ ایسے ہیں کہ انہوں نے اسی ایام میں اپنے کاموں کو شروع کیا ہے اور وہ اس مقام تک پہنچ گئے ہیں کہ جو سوچ بھی نہیں سکتے تھے. تو یہ خدا کی قدرت ہے. یہاں پر آپ دیکھیے کہ جب عجیب بازار کی دنیا کی معاشیات اکنامی کی یہ حالت ہے تو لوگ کہاں سے کہاں پہنچ گئے اور کوئی کہاں سے کہاں آ گیا. لہٰذا یہاں پر جو لوگ اب دعاؤں کے طالب ہیں کہ کیا عمل کیا جائے, تو سب سے پہلے بہت بہترین درس کی جگہ ہے, درس عبرت کی جگہ ہے کہ وہ دیکھیں جب ان کے حالات اچھے تھے, بہترین حالات تھے اور وہ ایک رائل لیول کی کنگ سائز زندگی گزار رہے تھے, اس وقت انہوں نے اپنے رشتہ داروں کے لیے, اپنے سماج والوں کے لیے, فرش اعضا پر جو شخص دکھ رہا تھا ان کو کہ ضرورت مند ہے, اس کے لیے کیا کیا. وہ یہ بیٹھ کر سوچیں, فرار نہیں ہے اس سے کوئی. اذا عرف احدکم حاجت اخیہ فلا یکلفنہ الطلب, جب تم میں سے کوئی چہرے کے ذریعے, آنکھوں کے ذریعے, واقعاً علی بن ابی طالب, یعنی اگر زندگی بھر یہاں پر بیٹھ کر اس امام باڑے سے یا کسی امام باڑے سے طرز گفتگو, انداز گفتگو مولا کائنات کا بتایا جائے کہ کس طرح سے سماج کو کہاں لے کے جانا چاہتے ہیں امیر المومنین, اس پر گفتگو ہو, صرف حدیثیں نہ پڑھی جائیں, تو شاید زندگی گزر جائے. ہماری عمر نوح کم ہو, طرز تکلم علی ابن ابی طالب کیا ہے, کس طرح سے سماج کے مسائل کی طرف مولا نے متوجہ کیا. جب تم میں سے کوئی شخص اپنے مومن بھائی کی حاجت کو سمجھ جائے دیکھ کر, فَلَيُكَلِّفَنَّهُ الطَّلَبُ, تو اسے مانگنے کی زحمت میں مت ڈالو, کسی طرح سے خود آگے بڑھ کر اس کی حاجت کو پورا کر دو. یہ ایک بڑا مسئلہ ہے, بڑی عجیب بات ہے, اور اس میں ہم نے واقعا مجتہدین کو, فقہا کو, بزرگوں کو دیکھا ہے کہ کس طرح سے وہ لوگ اپنے اس مقام کے باوجود کس طرح سے, اور عجیب بات یہ ہے واقعا کیا مرتبہ ہوگا امیر المومنین کا, اور اس کے بعد پھر نیچے تک آئیے اب سلمان فارسی اور بقیہ اہل بیت, کہ جب وہ کسی کے ساتھ کوئی اچھا کام کرتے ہیں تو اس طرح سے کرتے ہیں کہ حادثاتی طور پر ہو گیا, یا یہ تو اس طرح سے تھا اور حادثہ ہو گیا, یہ ایکسیڈنٹلی, ہم نے یہ نہیں کرنا چاہا تھا. یعنی اپنے نیک کام کو جو آپ کے ساتھ کر رہے ہیں اس کو اس طرح سے کرتے ہیں کہ سامنے والا جو دریافت کر رہا ہے, وصول کر رہا ہے, ریسیو کر رہا ہے اس تحفے کو, اس نیک چیز کو, اس کے اندر شرمندگی کا عنصر نمودار نہ ہو. اور اس کی جڑیں کہاں پر ہیں؟ اس کی جڑیں قمبر کے ساتھ, جب وہ ذات والا صفات گئی بازار میں, کہا کہ مہنگا والا پیراہن تم خریدو, سستا پیراہن ہم خریدیں گے. امیر المومنین نے فرمایا نہیں مولا آپ یہ, کہا کہ نہیں, تم انت شاب لولک رغبات الشباب, تم جوان ہو, تمہارے لیے جوانوں والی امنگیں ہیں تمہاری, تم یہ خریدو, ہم تو بوڑھے ہو چکے ہیں, ہم یہ لے لیں گے. کیا مطلب ہے اس کا؟ قمبر یعنی یہ سمجھے کہ ہاں مطلب نہیں, تم غلام ہو, دیکھو تمہارا درجہ ہم چاہتے ہیں, تم عزت دینا چاہیں. یہ علی ابن ابی طالب ہیں, یعنی غلام کے ساتھ کس طرح سے گفتگو کر رہے ہیں.
ترحم اس طرح سے ترحم کا اظہار کر رہے ہیں کہ رحم اور ترحم کو دریافت کرنے والا اپنے اندر ایک شخصیت کو پائے کہ اچھا میں جوان ہوں، میری خواہشات کا احترام کیا جاتا ہے، میری پرسنالٹی کا احترام کیا جاتا ہے. کون علی ابن ابی طالب وہ یہ کام کر رہا ہے؟ لہذا ایک بڑا مسئلہ ہے، آسان نہیں ہے، لطف ہے، ورنہ ہم سب کہہ دیتے ہیں کہ اہل بیت کے ماننے اور چاہنے والے ہیں. ڈھیروں روایتیں میں یہاں سے پڑھی جا چکی ہیں کئی دفعہ کہ محب ہیں ہم اہل بیت کے، لیکن بہرحال جو بھی چیز کوتاہیاں ہوتی ہیں اس کا حساب کتاب ہے. خدا بچائے ہم سب کو تمام کی تمام چیزوں سے. اب یہاں پر ایک خط ہے امیر المومنین کا، یعنی مجھے تو تعجب یہ ہوتا ہے کہ سید رضی نے اس خط کے بعد یہ نہیں لکھا کہ وہ من افصح کلام ہے، یا اس بڑا فصیح کلاموں میں سے ایک ہے. جہاں فصیح ترین بلیغ ترین کلام ہوتا ہے سید رضی آ کر نیچے لکھتے ہیں، سید رضی وما ادراک ما سید رضی. سید رضی ادیب ہیں. جب میں کہتا ہوں ادیب ہیں تو میں ان ادبا کی بات نہیں کر رہا کہ جو تک بندی کر کے بات کر، عرب ہیں، دین اور مذہب بھی آپ کو پتا ہے، بغداد میں پلے بڑے ہیں، مخالفین گواہی دیتے ہیں کہ، یعنی سید رضی جو میں نے کہا وما ادراک ما سید رضی، ابو اعلی معری، خدا حفظ کرے ہمارے ان استادوں کو جنہوں نے یہ تلفظ کی تصحیح فرمائی اور جو چلے گئے ان کی مغفرت فرمائے، کہ ابو اعلی معری ہے. بہت سے لوگ معری پڑھتے ہیں، ہم بھی کسی زمانے معری پڑھتے تھے تو بڑا ایک مذاق بنا اس لفظ کا اور تصحیح ہوئی کہ ابو اعلی معری. یہ شاعر ایسا ہے کہ جو کسی کو خاطر میں نہیں لاتا. مطلب اگر فرض کیجئے ہم آپ میں سے کوئی مرثیہ لکھے اور انیس پھڑک کر داد دینے لگ جائیں تو لوگ اس کے ہاتھ چومیں گے، بھائی امیر انیس آپ کے اور دبیر آپ کے مرثیہ کی داد دے رہے ہیں. تو ابو اعلی معری بڑا بے باک قسم کا، بڑا منہ پھٹ شاعر ہے. جب وہ سید رضی سے ملنے آیا تو اس نے ملاقات کی، نابینا ہو چکے تھے ابو اعلی معری، میم پر زبر ہے، تو وہاں پر انہوں نے کہا کہ لو جئتہ لرأیت الناس فی رجل والدہر فی ساعۃ والارض فی داری. اگر تم سید رضی سے ملنے آؤ، جب ملاقات کی گفتگو کی، سید رضی کون ہے؟ فقہ بھی، اصول بھی، کلام بھی، اعتقادی بھی، تفسیر بھی، تمام کی تمام چیزیں، روایت اہل بیت، ایک جو مجتہد کرتا ہے اس کام کے ساتھ ادب پر کتنا تسلط ہے. آپ دیکھیے کہ ابو اعلی معری جیسا شاعر جب آ رہا ہے تو کہہ رہا ہے اے لوگوں اگر تم سید رضی سے ملنے آؤ تو تم دیکھو گے کہ ایک شخص ہے یہ، لیکن کائنات کے تمام افراد اس ذات میں سمو دیے گئے ہیں. جو کمال کائنات میں تمام لوگوں کے پاس ہے، فرض کیجئے 1 بلین آبادی ہے، 1 بلین شخص میرے سامنے بیٹھے ہیں. ابو اعلی معری کہہ رہا ہے بدہ رفی ساعت ودار زفی داری. زمانہ لگتا ہے سمٹ کر اسی لمحے میں آ گیا تھا جب میں سید رضی کے سامنے بیٹھا تھا، اور پوری کی زمین کا خلاصہ اسی حجرے میں تھا جب میں سید رضی کے سامنے بیٹھا تھا. معمولی چیز نہیں ہے، فرقے کا اختلاف ہے، مکتب کا اختلاف ہے. یہ بتاتا ہے کہ، یہ بہت ساری باتیں بتاتا ہے، یہ بتاتا ہے کہ ان کو بات کرنے کا ڈھنگ آتا تھا. ہر جگہ شمشیر نکال کر، شمشیر برہنہ نکال کر حملہ نہیں کرتے تھے اپنے مخاطب کے سامنے. ان کو گفتگو کا ڈھنگ اور گفتگو کا طریقہ آتا تھا سید رضی جیسے ہستیوں کو. اور پھر وہ جو مرثیہ کا ہے سید رضی نے، سید مرتضیٰ نے اپنے استاد کے مرنے پر، ایک عجیب، یعنی یہ جو یہاں تک سلسلہ پہنچا ہے یہ کسی ہما شما تکبند آڑے ترچھے لوگوں کے ذریعے نہیں پہنچا. ہر شخص اپنے مقام پر ایک کوہ ہمالیہ سے ٹکر لینے والا تھا. تو بہرحال، تو یہ جو خط میں پڑھ رہا ہوں، عجیب جملے کہے ہیں. مولا کی بلاغت اور فصاحت اس میں عجیب ہے. بلاغت اور فصاحت دو الگ الگ چیزیں، اس کو یاد رکھیے گا. فرمایا کہ ان اللہ سبحانہ و تعالی لا یخف علیہ مل عباد مخترفون. ایک خط کا میں نے تھوڑا سا ہی ٹکڑا اٹھایا ہے کہ دیکھو اللہ تعالی پر چھپا نہیں ہے، چھپی بھی نہیں ہے وہ چیزیں جو خدا کے بندے جن چیزوں کو انجام دیتے ہیں. یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، سب کو پتا ہے. اب یہ آغاز ہے. مولا کائنات کوزے کو نہیں، کوزے میں نہیں، شاید ایک چھوٹی سی شیشی میں
تمام اوقیانوسوں کو بند کر دیں. فی لیلہم و نہارہم، رات دن جو بھی کام کرتے ہیں خدا کے بندے، خدا کو سب کا پتہ ہے. اب یہاں پر مارکۃ العرا جملہ، لطف بہ خبرا و احاط بہ علما. احاطہ علمی کا مطلب کیا ہے؟ کہ جو چیزیں ظاہری چیزیں ہیں، مجھے دکھ رہا ہے سب، ہال دکھ رہا ہے، اگر کوئی یہاں بیٹھے ہوتے، لوگ اگر بیٹھے ہوتے تو دکھ رہے ہوتے، علم رکھتا ہوں کہ یہ لوگ ہیں. مولا فرمانے خدا کا احاطہ علمی ہے تمام چیزوں پر. لطف بہ خبرا، لطیف اس چیز کو کہتے ہیں جو دیکھنے میں نہ آئے لیکن کوئی بھی وجود اس کی پریزنس سے خالی نہ ہو. لطفہ پر کئی دفعہ گفتگو ہو چکی ہے، اصول کافی میں امام رضا علیہ السلام کی روایت بھی ہے جہاں پر امام رضا نے لطیف کے معنی بتائے. خدا کے معنوں میں سے ایک لطیف ہے. یعنی کیا مطلب لطیف؟ امام نے فرمایا کہ لطیف کا مطلب یہ نہیں ہے کہ موٹا اور مہین اور باریک اور پتلا جس طرح سے کوئی ڈنٹھل ہوتا ہے، یا یہ لطیف مخالف ہے، ضد ہے، الٹا ہے کس کے؟ دقیق کے، غلیظ کے. غلیظ عربی والا، یعنی جو چیز موٹی ہو، کھردری ہو. پھر امام نے فرمایا یہ ان چیزوں کی طرح نہیں جس طرح سے اجسام کو تم موٹا اور کھردرا کہتے ہو، بلکہ لطیف کا مطلب یہ ہے کہ جہاں پر لطیف ہو، جس کے اندر جسمانی خصوصیات نہ پائی جاتی ہوں اور وہ اس طرح سے اس کا وجود ہر طرف پھیلا ہوا ہو کہ اب میں اس چیز کو سامنے رکھ کر اپنی بساط کے مطابق تشریح کر رہا ہوں. یہ میں سمجھ تو سکتا ہوں لیکن سمجھا نہیں سکتا. میں نے آپ کو خوشبو کی مثال دی تھی، میں نے تمام چیزوں کی مثال دی تھی کہ خوشبو ہر طرف پھیل جاتی ہے، کوئی گوشہ اس ہال کا خالی نہیں رہتا لیکن آپ دیکھ نہیں پاتے. یعنی وہ چیز جو سرایت کر جائے. سمد اور لطیف کے معنی بڑے نزدیک ہیں. سمد وہ چیز جو ہر جگہ پہنچ جائے، اور لطیف کے ہر جگہ پہنچے لیکن کوئی جگہ اس سے خالی نہ ہو اور دکھنے میں بھی نہ آئے. اس طرح سے امام فرما لطف بہی خبرن، ہر چیز کی خبر رکھتا ہے. وہ کس طرح سے خبر رکھتا ہے؟ رات دن کی. تم جہاں سوچ نہیں سکتے کہ یہاں پر کی یہاں کی خبر پہنچ جائے گی، خداوند تبارک و تعالیٰ اس کی خبر ہے. یہ جملہ ترجمے میں آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا کہ کتنا بڑا ہے. لطف بہی خبرن و احاطہ بہی علمن، اسے ہر چیز کی خبر بھی ہے، وہ ہر چیز کا علم بھی رکھتا ہے. تو یہ دونوں جملے تو تکرار ہو گئی، ریپیٹیشن ہو گئی. مولا کائنات جواب دیں گے، نادان وہاں میں نے کہا لطف بہی خبرن، یہاں کا احاطہ بہی علمن. تو دو مختلف جملے. یہاں پر تسریہ، سرایت، جریان و سریان، خداوند تبارک و تعالیٰ کے وجود کا ہر مقام پر اس انداز سے اپنے وجود کا اظہار کرنا کہ آپ کو دکھے بھی نہ، سمجھ میں بھی نہ آئے، لیکن ہر وہ چیز کے جو موجود ہے، میرے دل میں حسد، بغض، کینہ، تکبر، بڑائی، نخوت، ذرہ برابر بھی جو چیز آتی ہے، کوئی غریب آدمی بیچارہ مومن آ کر بیٹھ گیا، میں نے یوں کر کے پیشانی پر بل ڈال کر دیکھا، ایک لمحے کے لیے خدا اس کو بھی دیکھ رہا ہے، تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. دل میں اگر نہان خانے میں کسی دل کے مخفی گوشے میں چھپا ہوا ہے، خدا اس کو بھی دیکھ رہا ہے. یہاں سے اب بات سمجھ میں آئے گی کہ آئمہ جو مسلسل اپنے اصحاب سے کہہ رہے ہیں کہ دل کی تمام غلاظتوں کو باہر نکالو، وہ عمل انجام دے رہے ہیں. کیونکہ لطفہ بہی خبرن، تم اگر چاہتے ہو عرفان میں کام کرنا، تصوف، درویش، خدا، معرفت، پتہ نہیں کہاں کہاں جانا چاہتے ہو، نسخہ ہمارے پاس ہے، ہم بتائیں گے. دل کی غلاظتوں کو نکالو کیونکہ تم جانا چاہتے ہو خدا کے پاس. وہاں پر کوئی اس وقت تک پہنچ نہیں سکتا کہ جب تک کہ وجود کے آخری مرحلے سے نجاست اور غلاظت نہ نکل جائے. یہ ایک بڑی عجیب بات ہے، لطفہ بھی خبرن و احاطہ بھی علمن. اب جب کوئی شخص پکڑتا ہے آپ کو آ کر، تو اس کے گواہ ہونے چاہیے، اس کا لشکر ہونا چاہیے، اس کی آنکھیں ہونی چاہیے. اب خدا ہم سب کو پکڑے گا ہمارے گناہوں پر. اب دیکھیے مولا کائنات کس انداز سے لرزہ ہمارے بدن پر ڈال رہے ہیں، کپ کپا جائیں ہمارے بدن. مطلب جن کی سمجھ میں آئے، میری تو سمجھ میں نہیں آ سکی یہ بات ترجمے کی حد تک. فرمانے اعضاؤکم شہودہ، تم سمجھنا چاہتے ہو گواہ کون ہے؟ تمہارے اپنے اعضا خدا کے گواہ ہیں. وہ جوارح حکم جنودہ، اور تمہارے اپنے جوارے اس کا لشکر ہیں. اعضا اور جوارے میں فرق ہے. اردو میں ہم کہتے ہیں اعضا، اور جوارے میں درد ہو رہا ہے. جوارے وہ جو چیل، شکرا، باز، وہ جو آ کر گدھ جو اپنے پنجوں سے پکڑتے ہیں شکار کو، اس کو کہتے ہیں جوارح الطیر، کیونکہ یہ ظاہری اعضا کے ذریعے کام کرتے ہیں. لیکن جو اعضا ہیں وہ آپ کے آرگنز ہیں، یعنی دل، جگر، پھیپھڑا اعضا ہیں لیکن یہ جوارح نہیں ہیں. لہذا علماء لغت نے کہا کہ جو چیز جوارح ہے وہ عضو بھی ہے، لیکن جو چیز عضو ہے وہ جوارے نہیں ہے. تو مولا فرمانے کہ اعضاؤکم شہودہ، یعنی یہ مت سمجھنا کہ تمہارا
دل اندر ہے اس کو کیا پتا کہ تم نے کسی کے ساتھ کیا کام کر لیا. تمہارا دماغ تمہاری کھوپڑی کے اندر ہے, اس جمجمے میں, اس اسکل کے اندر ہے, تو اس کو نہیں پتا لگے گا تم کیا سوچ رہے ہو. اعضاؤکم شہودہ, تمہارے اندرونی اعضا نے بھی اگر کوئی کام کیا ہے تو یہ مت پریشان ہونا کہ اس تک کیسے خبر پہنچے گی, یہ گواہی دیں گے. یعنی اگر میں ایک مختصر جملے میں کہوں کہ وجود خدا کو اپنی ذات کے اندر احساس کرو کہ ہر مقام پر, ہر مرحلے پر جو تم فکر کر رہے ہو وہ خدا جانتا ہے. اسی لیے مومن کی علامتوں میں سے بخدا کیا کہا جائے کہ مطلب سمیٹے نہیں سنبھلتی, سنبھالے نہیں سنبھلتی. حدیث مولا کائنات نے فرمایا, آئمہ نے فرمایا, مولا کائنات البتہ جائز ہے کسی بھی امام کی طرف نسبت دیں, لیکن میرے ذہن سے اس وقت نکل گیا بالکل ابھی ابھی, آئمہ کی حدیث ہے کہ مومن جو غلیظ شرماور بیہودہ فکر بھی اگر اس کے ذہن میں آتی ہے سوچ, استغفار کرتا ہے. کیوں کرتا ہے استغفار؟ چاہے اس نے نہج البلاغہ کا یہ خطبہ سناؤ کہ نہیں سناؤ, مولا نے فرمایا مومن کرتا ہے کیونکہ ایمان دھکیلتا ہے کہ تمہارے ذہن میں خیال آیا کیسے, خدا مطلع ہو چکا ہے, شرم نہیں آتی تمہیں یہ خیال اپنے ذہن میں لاتے ہوئے, نہ خداگاہ بھی آیا ہو, نہ خواستہ بھی آیا ہو, نہ دانستہ بھی آیا ہو, مومن استغفار کرتا ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ امین مومن آئمہ کس طرح سے انسان کو کھنگال رہے ہیں. کھنگالنے کا بڑا عجیب لفظ ہے, یعنی جب ہم کوئی کپڑے دھوتے ہیں تو پرانے زمانے میں بالٹی کے اندر اس کو خوب ڈالا جاتا تھا کہ ڈٹرجنٹ بالکل نکل جائے, ذرہ برابر نہ رہے, تو اس طرح سے کھنگالا جا رہا ہے کہ ہر غلاظت نکل جائے. اعضاؤکم شہودہ و جوارحکم جنودہ, تمہارے جوارح میں نے بتا دیا اس کا لشکر ہے, تمہارے اعضا اس کے گواہ ہیں. ضمیر اور ضمائر کس کو کہتے ہیں؟ جو اندر چھپا ہوا ہے ہمارے دل میں. فرمایا چھپا ہوا ہے نا, کوئی نہیں دیکھ رہا, یہ جو تمہارا اپنا ضمیر ہے یہ اس کی آنکھ ہے. و ضمائرکم عیونہ, تمہارے ضمائر اس کی آنکھیں ہیں. ہمارے تو دل میں خیال تھا کس نے, وہ دیکھ چکا ہے, سمجھ چکا ہے. اور پھر یہاں پر حضرت حجت کے بارے میں, عین اللہ الناظرہ, خدا کی آنکھ ہے جو ہر چیز کو دیکھ رہی ہے. تو حضرت حجت کی بارگاہ میں, آئمہ کے حرم میں جائے انسان, اپنے دل کو پاک و صاف کر کے جائے. وہ خلواتکم عیانہ, چھپ کر کام کیا تھا, جتنی خلوت میں جاؤ گے اتنا ہی زیادہ اس کے لیے, یہ میں اپنی طرف سے اضافہ کر کے کچھ سمجھا رہا ہوں, اتنا ہی زیادہ اس کے لیے عیان ہے, واضح ہے چیز. تو قلبی کیفیت, خاندانوں میں جھگڑا ہو جاتا ہے اسی بات پر. یہ واٹس ایپ کی ایک عجیب مصیبت آئی ہے, اس کے اندر مصیبت بھی اور رحمت بھی اور زحمت بھی, کہ کوئی بات ہوئی لوگ کرتے ہیں, اگر کوئی آپ سے کہہ رہا ہے کہ معذرت, تو آپ کو ایک جملہ لکھ دیجئے کوئی بات نہیں, ہو جاتا ہے, یہ ترحم آپ کا بتاتا ہے. اگر آپ ایک جملہ لکھنے پہ تیار, دیکھ کبھی غلطی ہو جاتی ہے, ایک بڑا اگر آپ سے سلام کر رہا ہے, اس نے لکھا آپ کو السلام علیکم, آپ بس لکھ کے چلے جاتے ہیں, یعنی تہذیب, تمیز, ادب بالکل ختم ہو چکا ہے. تو یہ چیز دیکھیے آپ کہ کس طرح سے ہم کیا سمجھتے ہیں کہ ایک عام مومن نے کیا تو آپ نے وس لکھا اور چلے گئے, اور اگر یہی آپ کا ڈائریکٹر کرتا, نہ اس کو دین کا, نہ دنیا کا, نہ وہ کسی مذہب کا آپ کے, نہ وہ رسول کا کلمہ گو, آپ چار اس کے ساتھ حضرت موسیٰ بن جاتے, آہوش شبہ غنیم ولی فیا مار بخرا, پروردگار یہ لاٹھی ہے سرکار جی فرمائیے, امید آپ خیریت سے ہوں گے, نائس, آپ سے بہت اچھا لگا آپ نے کیا, اور جو بیچارہ ایسی غریب شریف سا آدمی, اس کو آپ نے وس لکھا ڈبلیو ایس, زحمت کیوں کی بھائی. تو یہ جو ہے نا دین کا جو آؤٹر شیل ہے, جو بیرونی چھلکا ہے, یہ بڑا آسان ہے. آیت اللہ العظمیٰ تھے کوئی نجف کے اندر, تو ان کے شاگرد تھے, اخلاقی درس دیتے تھے وہ, تو کہنا کہ سنا تمہارے شہر کے حمیدان سے ایران کے زائرین آئے ہوئے نجف, کہیں گے جی ملنے کا, کہا نہیں ہماری ذرا ناچاکی سی ہے, کہیں گے اچھا ایک نیا دستور عرفانی ہے, جا کر ان سے پوچھو کوئی خدمت ہے تو کریں. اور جب باہر نکلتے وقت مسافر خانے کے کمرے سے, یہ 150 سال پرانا واقع ہے, تو 125 سال پرانا, جب جانا تو ان سب کی چپلیں سیدھی کر کے آنا. کہا یہ میں تو مطلب کیا مطلب ہے اس کا, زائرین ہے تمہارے, تمہارے سے اختلاف ہے, رشتہ دار ہیں, خون ہے, احترام کرو, اور احترام بھی ایسا کہ تمہاری ناک رگڑ دیں گے میاں. عرفان یہ نہیں کہ تسبیح لے کر ہاتھ میں 100 دفعہ زائرت عاشورہ ہر شخص پڑھ سکتا ہے, اچھا بعض کو وہ بھی توفیق نہیں ہوتی, 100 دفعہ زائرت عاشورہ پڑھنی آسان ہے, نفس کو اپنے کچلنا یہ ایک بڑا مسئلہ ہے, البتہ دین کے مطابق. یہ آڑی ترچھی جو چیزیں مل رہی ہیں ادھر ادھر سے, اس کی بات نہیں کیجیے آپ. اور اب کوئی صاحب یہ سنیں گے, دیکھیے میں نے پہلے بھی کہا, اگر ایک اخلاقی حکم نجف کا ایک مرجع تقلید اپنے شاگرد کو دے رہا ہے, وہ آپ کے لیے ہے ہی نہیں, وہ ایک لیول پہ جانا چاہتا ہے. لہٰذا کہیں بھی مقررین کی اگر آپ بات سنیں, بہت اچھی بات ہے, علماء کے واقعات بتائیں,
लेकिन जो जिस एल्टीट्यूड पे जा रहा है, जो जिस डेप्थ में जा रहा है, अगर आप समंदर में गोता लगाते हैं, डाइव लगाते हैं, आप ऑक्सीजन का सिलेंडर लेके जाते हैं। अब मैंने तो कभी ये सब नहीं किया, लेकिन मुझे जो बताया गया है कि एक डेप्थ के बाद आपको ऑक्सीजन और हीलियम मिक्स करके इनहेल करनी पड़ती है, और एक और डेप्थ के बाद मुख्तलिफ गैसेस चेंज होती रहती हैं। यानी अगर आपको 50-100 मीटर गहराई में जाना है, 200 मीटर, तो फिर ऑक्सीजन का सिलेंडर आप लेके नहीं जा सकते। ये मैंने जो देखा, जो पढ़ा, वो बता रहा हूँ। सच झूठ अल्लाह जाने, मेरा शोभा नहीं है, मुझे नहीं पता। तो अगर आप कहें कि देखिए वो तो हीलियम को लेकर सांस लेते थे, यहाँ किसी को आप लगा दीजिए, हीलियम मर जाएगा बेचारा वो। तो हमें देखना चाहिए किस डेप्थ में कौन जा रहा है और किस एल्टीट्यूड, किस बुलंदी पे कौन जा रहा है। जो कोहे हिमालय केटू और माउंट एवरेस्ट पे जा रहा है, उसका लिबास अलग होता है, उसके जूते में कील, वो सड़क पे नहीं चल सकता, लोग मजाक उड़ाएंगे। लेकिन वहाँ जा रहा है तो उसको तमाम काम मुख्तलिफ करने पड़ेंगे, खाना अलग, तमाम की तमाम चीज़ें। लिहाजा देख कर इंसान से, जो कुमैल से कहा था अमीर मोमिनीन ने, तो फिर मौलाना आप ये ख़त क्यों बता रहे हैं? ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि हाइट पता लग सके, वो एल्टीट्यूड पता लग सके, वो बुलंदी और इर्तिफा पता लग सके, वो ऊंचाई पता लग सके, और हम अपने मरहले पर आकर इन चीज़ों को जारी कर सकें। लिहाजा ये मौला कायनात ने जुमला इरशाद फरमाया। अब यहाँ से ये जो जुमला है, ये अब यहाँ से जो ख़त है, वह है हारिस हमदानी का। आखिरी हिस्सा मैं पढ़ रहा हूँ। मौला कायनात ने हारिस हमदानी से कहा, वह अतब बेमा मज़ा मिन दुनिया लेमा बाकिया मिन हो, दर से इबरत लो दुनिया से, जो हालात तुम पहले देख चुके हो उनसे दर से इबरत लो। जब दर से इबरत लेता है इंसान, लेसन लेता है, टीचिंग्स को लेता है, सीखता है, तो क्या करता है? बाद में जाकर उस पर अमल करता है। मौला फरमाए, जो दुनिया के हालात गुजर गए, वह अतब बेमा सबक अमिनत दुनिया लेमा बाकी अमिन हो, जो गुजर चुके हैं दुनिया के हालात, उनको देखकर आने वाली जिंदगी के लिए सबक हासिल करो। कानून, नमरूद, शद्दाद, फिरौन, हामान, मुगल बादशाहतें, ईरान, खिलाफत उस्मानिया, खिलाफत फातमिया, गरनाता पे आपके मुसलमान कहाँ सब चले गए, तातारी, चंगेज खान, एक अजीब मुसीबत थी, सिकंदर आजम, जहाँ से लश्कर गुजरता था दिल दहल जाते थे लोगों के, कहाँ गए सब, बनू अब्बास, बनू मैया, हैं कहाँ पर ये लोग? तो ये सोचे इंसान, वो अक्सर जिक्र मौत वालमा बादल मौत, मौत को कसरत से याद करो, और जो मौत के बाद के हालात हैं उनको भी कसरत से याद करो। ये खुद ब खुद इंसान सीधा हो जाएगा। अब यहाँ पर एक बात की मौला कायनात ने देखी, आप किस तरह से, वला तजल इर्ज़का गरज़न लिनबाल अल-क़ौल। निबाल कहते हैं नेज़े को, नोकदार चीज़ कह लीजिए, अब लोग अमीन फ़र्क कह लेंगे थोड़ी देर के, नेज़ा तीर जो मारा जाता है, पुराने हथियार, अपनी इज्जत व आबरू को बातों के नेज़ों का निशाना मत बनने दो। तवज्जो की आपने? अब मैं यहाँ पर बता दूँ, ख़वातीन की एक शिकायत व्हाट्सएप की बरकत से, खातून कह दिए कि घर में ये चीज़ होनी चाहिए, शौहर कह रहे हैं फजूल का खर्चा है। अब इसको कहाँ लिखा है, किस हदीस में आया है कि सोफे इस तरह के हों, कारपेट इस तरह का हो मसलन? तो अगर देखिए आपकी ज़िंदगी में लोग आप पर उंगली उठा रहे हैं, गाड़ी आप जब पार कर रहे हैं, आपका जो डेजिग्नेशन है, ओहदा है, अगर उंगली उठ रही है कि आप बखील हैं, अगर उंगली उठ रही है कि आपके पास कहाँ से आ रहा है इतनी महंगी गाड़ी, अगर उंगलियाँ उठ रही हैं कि इतना कंजूस, तो आपको यहां पर ला तजअल इर्ज़का गरज़न लिनबाल अल-क़ौल, अपनी इज्जत को लोगों के नेज़ों का निशाना बनने से बचाओ। या अमीर मोमिनीन, जिंदगी को किस तरह से चलाओ, जिंदगी को देखकर चलाए इंसान कि किस तरह से मियां ना रवी, इख्तलाफ होता है इसमें कोई शक नहीं, और जाहिर सी बात है कि घर की एक इकोनॉमिक्स अलग होती है हालात को देखते हुए। लेकिन ये मैं बता रहा हूँ कि मौला कायनात के जुमले ऐसे हैं कि पूरी ज़िंदगी को हमारे एक जुमला सही कर सकता है। यही चीज़ कपड़े पहनने में, यही चीज़ आमदोरफ़्त में, यही चीज़ कोई मेहमान आ रहा है उसमें, यही चीज़ कोई मेहमान जा रहा है उसमें। तो ये मौला कायनात समाज की एक आदत बता रहे हैं। बहुत से लोग बेचारे सीधे साधे मोमिनीन, मोहब्बती और जैसा भी है, तो ये अब ये बात भी मुझे कहने दीजिए कि अच्छा ये हमारे यहाँ होता क्यों है, तफसील की बात हो जाएगी। लेकिन शरीयत ने कहा कि जब जाओ और इस्तीनास, कुरान की आयत है, सलाम करो, अगर इस्तीनास हो तो रुको, वरना तो चले जाओ वापस। तो इसका आज नेमुल बदल क्या आया है कुरान की उस आयत में, आजकल टेलीफोन करके जाओ, बता के जाओ। अच्छा अब ये बात
کیوں ہمارے یہ چیز آئی اس وقت تو نہیں آ سکتے. اچھا کبھی آپ مصروف ہیں مشغول ہیں ایک الگ بات ہے, اس وقت ڈرائنگ روم پھیلا ہوا ہے. اچھا تو پھیلا ہوا ہے تو کیا ہو جائے گا, دیکھ لے گا آ کر آپ کا ڈرائنگ روم ابتر ہے. خوب توجہ کیجیے گا, اس پر رونے کی جگہ ہے, گریے کی. یہ میں ہنسنے کے لیے نہیں بتا رہا. اگر آ گیا یہ مومن چار جگہ جا کر گائے گا. یعنی ہم ایک بندہ مومن کو گھر میں بلاتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ گھر کے راز فاش کر دے گا. راز فاش نہ کرنا بالا ترین اور اعلیٰ ترین عبادتوں میں سے ہے, بنیادی ترین عبادتوں میں سے ہے. ہم ڈرتے ہیں کہ آ گیا تو کیا ہوگا, یہ ایسا ہے تو کیا ہوگا, وہ ویسا ہے تو کیا ہوگا. تو انسان خواتین ایک بڑا مسئلہ ہے کہ برتن ایسے تھے وہاں پر ایک چھوٹا سا دھبا, اب کیا ہوگا. یعنی کیوں ہے یہ, کس وجہ سے ہے؟ کیونکہ اعتماد ختم ہو گیا. اچھا ہو گیا تو ہو گیا, ہو جاتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں. تو جو تربیت ہے ہماری سماج کے اندر, وہ ہم ابھی تک وہ ظاہری عبادتوں سے عبور نہیں کر پائے. لیکن بہرحال میں جلدی جلدی اس بات کو ختم کروں. اور پھر فرمایا یہ جو میں نے کہا اپنی عزت و آبرو کے حوالے سے, وَلَا تُحَدِّثِ النَّاسَ بِكُلِّ مَا سَمِعْتَ بِهِ فَكَفَى بِذَلِكَ كَذِبًا. جو تم نے لوگوں سے سنا اس کو آگے مت بیان کر دو. خوب سمجھیے, سماعت جو آپ سنتے ہیں وہ زبان کے ذریعے بیان ہوتا ہے, جو آپ سنتے ہیں اس کی تکذیب یا تردید زبان کے ذریعے ہوتی ہے. مولا دونوں مرحلے پر ذمہ داری کو بیان کرنا, یعنی ایک مومن جو علی بن ابی طالب کا ماننے اور چاہنے والا ہے وہ سوسائٹی میں بڑا بیلنس رہے کہ لوگ کہیں یہ بات کرنے کے بھی قابل ہے اور بات اس کی سنی بھی جائے. یہ بڑی اہم بات مولا فرما رہے ہیں. وَلَا تُحَدِّثِ النَّاسَ بِكُلِّ مَا سَمِعْتَ بِهِ فَكَفَى بِذَلِكَ كَذِبًا. جو تم نے لوگوں سے سنا ہر جگہ سے اس کو آگے مت بیان کر دو, تمہارے جھوٹا کہلوانے کے لیے یہی کافی ہو جائے گا. تم نے بڑی محیر العقول باتیں سنی ہیں, تم نے بڑی عجیب و غریب باتیں سنی ہیں. یہ میں خود اس بات کا گواہ ہوں کہ 1992 میں ایک کمپنی نے فارس کی ایک کیمرہ بنایا, وہ کیمرہ پروڈکٹ آف دی ایئر قرار پایا. اس کیمرے کی جو خصوصیات تھیں وہ کوئی صاحب کسی کو بیان کر رہے تھے, میں وہاں موجود تھا. وہ کہنا یہ جھوٹی باتیں کہیں اور جا کے بیان کیجئے. وہ کیمرہ موجود تھا, میگزین میں آ چکا تھا, ان کا شعبہ تھا یہ. تو آپ یہ دیکھیے کہ ایک معمولی سی بات کو ہمارے یہاں معاشرے میں نہیں برداشت کیا جاتا. بھائی آسان بات ہے, آپ جا کر دیکھ لیجیے گا. تو یہ ایک بات, لہٰذا جو سنو اس کو آگے مت بیان کرو, یہ ایک ذمہ داری. اس کا ہوگا کیا فائدہ, تمہاری حیثیت اور عزت بچی رہے گی. یعنی جناب امیر عزت کو بچا رہے ہیں ہماری. پھر فرمایا, وَلَا تَرُدْ عَلَى النَّاسِ بِكُلِّ مَا حَدَّثُوكَ بِهِ. ہر چیز جو لوگ تم سے بات کر رہے ہیں اگر تمہاری سمجھ میں نہیں آ رہی, رد مت کرو. یہ ہو ہی نہیں سکتا, بکواس ہے, جھوٹ ہے. اچھا عجیب, ہم نے آج تک نہیں سنا. عجب, واقعا عجیب. یہ کہہ کے چپ ہو جائیے. مولا نے فرمایا اگر لوگ تم سے جو کہہ رہے ہیں تمہاری سمجھ میں نہیں آ رہا, تم اس کو رد کر لو, غلط ہے, نہیں مانتے. فکفا بزالے کا جہلن, یہ تمہاری جہالت کے لیے کافی ہے. تمہارا پوری کائنات پہ احاطہ ہے کیا؟ کل کوئی آ کر کہتے کہ سورج میں یہ ہوتا ہے, چاند ایسے ہوتا ہے, زمین ایسے ہے, فلاں ایسے ہے, گلیکسی ایسے, تم رد کرو کوئی بھی چیز کسی بھی جگہ کے بارے میں. تو یہ ایک نادانی ہے تمہاری. اب یہاں پر مولا کائنات عجیب بلاغت و فصاحت ہے. وکظم الغیظ, جب اندر سے ابال اٹھے غصے کا اس کو پی جاؤ. غصہ پینا ایک الگ چیز ہے. وکظم الغیظ یعنی غصے کو پی جاؤ. یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں, کیونکہ مولا نے غصے کے حوالے سے چار صفتیں بتائی ہیں. کیا کہنے, سبحان اللہ, عجیب کلام ہے علی بن ابی طالب کا. وہ تجاوز عند المقدرہ, جب طاقت ہے تو گزر جاؤ, درگزر کر لو. یہ بھی غصے کی ایک علامت, گزر جانا الگ ہے, غصے کو پینا الگ ہے. وحلم عند الغضب, اور جب غضب تمہارا ظاہر ہو جائے تو وہاں پر حلم کا مظاہرہ کرو. وقت کزم غیظ الگ ہے, حلم عند الغضب الگ ہے. کیا کہنے, صلوات اللہ و سلام علیک یا امیر المومنین. یعنی افصح الناطقین, افصح الفصحاء و ابلغ البلغاء. جو انیس نے شہزادہ علی اکبر کے بارے میں کہا ہے نا, کہ عجیب جملہ کہا ہے, حقہ کہ افصح الفصحاء ہے انہی کا جد. یہ حسن صوت اور یہ قراءت, یہ شد و مد, جب علی اکبر اذان دے رہے ہیں, مجھے ابھی یاد آ گیا, سن لیجئے. تو علی اکبر کی اذان کے بارے میں انیس نے کہا, انیس بہرحال علی بن ابی طالب کی شاید دعا کی کہیں سے خاک انیس پہ پڑی ہے, جو معجزہ دکھا کے گئے انیس. اور واقعا عجیب ثبوت ہے یہ فیض آباد میں جو پیدا ہوا, کہ یہ حسن صوت اور یہ قرات, یہ شد و مد, حقہ کہ افصح الفصحاء ہے انہی کا جد. انیس نے بلاغت نہیں کہا, انیس نے سرکار فرمایا افصح الفصحاء, یعنی الفاظ کی ادائیگی کی خوبصورتی کو کہتے ہیں فصاحت.
کہ زبان کہیں پر نہ اٹکے، یہ حسن صوت اور یہ قرآت، یہ شد و مد حقہ کے افصح الفصحا ہے، انہی کا جد لہجہ ہے گویا حضرت داؤد باخرت، یا رب رکھ اس زمانے کو دنیا میں تعابت. یعنی واقع انیس چھوڑ دے، کوئی اگر انیس کی برابری کرنا چاہ رہا ہے چھوڑ دے، مولا کائنات کی کوئی کیا خاک برابری کرے گا، آپ انیس کی نہیں کر سکتے. خیر صاحب آئیے دوبارہ ہم اسی نہج البلاغہ پہ. قزم غیظ کرو، تجاوز عند المقدرہ اشارہ کیا میں نے، حلم کرو غضب پر. غضب یعنی جب غصہ تمہارا ظاہر ہو جائے، حلم کہتے ہیں کسی نامناسب غلط بیہیویئر کے مقابلے میں آپ کا بیہیویئر بیلنسڈ ہو، کہ جو حکمت وزڈم اور انٹیلیکٹ کے مطابق ہو بیلنسڈ ہو، اوچھا پن گھٹیا پن نہ آئے، اور لوگ تعریف کریں، اقلائے عالم تعریف کریں، عاقلان آپ کی تعریف کریں کہ آپ نے اس کام کے مقابلے میں جو رد عمل کیا وہ بڑا حلیم تھا. یعنی اگر سر پہ زخم لگائے ضربت کا تو فستو ورب الکعبہ، اس کے آگے بس حلم نہیں ہے. لہذا وصفح مع الدولہ، حکومت پہ بیٹھے ہو تو وصفہ یعنی تعقب کرنا چھوڑ دو، لوگوں کا چیز کرنا چھوڑ دو. اب یہ کن غلطیوں کی بات ہو رہی ہے، ایک تفصیل طلب گفتگو ہے. یہ تین چار تم نے کام کیے، حارث تو ہوگا کیا؟ تکن لک العاقبہ، فائدہ آخر میں تمہیں ملے گا. اب یہ جو مولا نے کہا ہے انشاءاللہ پھر کبھی مثالوں کے ساتھ، وَاسْتَصْلِ كُلَّ نِعْمَةٍ أَنْعَمَهَ اللَّهُ عَلَيْكَ، ہر نعمت کی کو استصلاح کرو جو خدا نے تمہیں دی ہے. ایک لفظ ہے اصلاح، ایک ہے استصلاح. اصلاح یعنی کریکشن، اصلاح یعنی غلطیوں کو ہٹانا، اصلاح یعنی اس کی ڈیفیشینسیز کو کم کرنا. اصلاح ہم اردو میں بھی کہتے ہیں اصلاح. ایک ہے استصلاح یعنی نعمت کو لینے کے بعد جو نعمت آپ کے پاس ہے اس کے پوٹینشلز کو بالفعل ایگزیکیوشن کے مرحلے پر لائیے، ایگزیکیوٹ کیجئے، ایکسپلوئٹ کیجئے. یعنی کیا مطلب؟ یعنی نعمت جو ہے اس نعمت کو بالقوے سے جو آپ کی وجود میں ہے اس طرح سے لائیے کہ یہ نعمت آپ کے وجود سے اثرات اس کے ظاہر ہو سکیں اور یہ نعمت بہترین طریقے سے آگے بڑھ سکے. اگر آپ کی آواز اچھی ہے، یہ نعمت ہے خدا کی، قرآن پڑھیے، نوحہ پڑھیے، مرثیہ پڑھیے، پریکٹس کیجئے، یہ ہوگی استصلاح کہ آپ بہترین نوحہ، قرآن، دعا، زیارت، مرثیہ پڑھ سکیں. یہ ہے استصلاح. اصلاح نہیں کہا مولا نے. وَلَا تُضَيْعَنَّ نِعْمَةً مِن نِعَمِ اللَّهِ عِنْدَكَ، کسی بھی ایک نعمت کو خبردار ضائع مت کرنا جو خدا کے پاس، خدا نے تم کو دی ہے. وَقْصُرْ رَأْيَكَ عَلَى مَا يَعْنِيكَ، اپنی رائے کو وہیں تک رکھو جہاں تمہیں ضرورت ہے. کوئی بات پوچھی جا رہی ہے، میٹنگ ہو رہی ہے، تم سیلز کے آدمی ہو، سیلز کے بارے میں بات کرو، ختم بات. مارکیٹنگ کے ہو، اپنی رائے کسے کہتے ہیں؟ اپنا اوپینین دینا. ہاں سوالات، میں بیٹھا ہوں، میں نیورو سرجن سے سوال کر سکتا ہوں، میں جاہل آدمی ہوں بالکل نیورو سرجری کے بارے میں، 10,000 چیزوں کی طرح اور نیورو سرجری کے بارے میں بھی جاہل ہوں. کہ میں کہوں سرکار یہ کیسے ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، وہ بتائے، پائلٹ سے سوال کر لیجیے، اکاؤنٹنٹ سے سوال کیجیے، آپ کچھ بھی سوال. وقت رائے کا علامہ یعنی، لیکن جب اپنا اوپینین دو، ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ نے اس کو انستھیزیا دیا ذرا غلط دے دیا، تمہاری رائے غلط ہے یہاں پر. علامہ یعنی جو تم سے مربوط ہے کام، جس کا تمہیں غرض غایت ہے، تمہیں سیلز میں رکھا گیا، تم جا کر یہ چیک کر رہے ہو کہ فلاں چیز جس کا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے. فخص الرائے کا علامہ یعنی، اپنے اوپینین کو وہیں تک ظاہر کرو جس کا تم سے تعلق ہے. واکثر ان تنظر الی من فضلت علیہ، بہت زیادہ مسلسل اس کو دیکھا کرو کہ دنیاوی نعمتیں جس سے زیادہ تمہارے پاس ہیں. فانہا من ابواب الشکر، یہ تم شکر پر ہمیشہ پابند رکھے گی. اپنے سے نچلے والوں کو دیکھو جس کے پاس مال و دولت کم ہے، شکر کرتے رہو گے ہمیشہ. خاد نفس کا فل عبادہ، علی ابن ابی طالب نے واقعا کیا کمال کیا آسمان پہ جملے. وقت جا چکا ہے، میں بڑا شرمندہ بھی ہوں، لیکن مجھے میرے خیال سے ایک گھنٹے سے زیادہ ہم ہو چکا ہے یہاں پر، لیکن میں بہرحال اب یہ ختم کرنے دیجئے. وخاد نفس کا فل عبادہ، اپنے آپ کو دھوکہ دو عبادت کے سلسلے میں، بے وقوف بناؤ، آنکھوں میں دھول جھوکو اپنی عبادت کے سلسلے میں. تھوڑی دیر کے میں چپ ہو جاتا ہوں تاکہ ہمیں بے جان جملے، خود امیر المومنین چھوڑیے، ہمیں اپنا اور امیر المومنین کے جملوں کا فرق پتہ لگ سکے. یہ کیا کہہ دیا؟ خاد نفس کا فی العبادہ، اپنے آپ کو دھوکہ دو، بیوقوف بناؤ، آنکھوں میں دھول جھوکو کسی طرح سے عبادت کے سلسلے میں. کیا مطلب ہے اس کا؟
मुझसे अगर आप पूछते मौलाना ये है, मैं जवाब देता, लेकिन क्यों जवाब देता, क्योंकि मैंने हदीसें पढ़ी हुई हैं। वखुज अफवाहा मनिशाता, यानी क्या मतलब, जब इबादतें करने का वक्त आए तो अपने आप को बहला फुसला कर इबादत पर लाओ। खाद नफसका, यानी जब तुम बहुत ही ज्यादा एक्टिव हो, फ्रेश हो, तो जितनी कसरत के साथ इबादतें कर सकते हो करो, और अपने आप को धोखा दो, अपने आप से कहो थोड़ी सी तो इबादत है, मैं फ्रेश हूं, बिल्कुल अभी आया हूं, सोकर उठा हूं, तो अगर मैं 100 रकत नमाज पढ़ लूँ फ़र्ज़ कीजिए, या 10 रकत, या नमाज शब कज़ा हो जाए, या नमाज सुबह कज़ा हो गई, 10 नमाज सुबह कज़ा है मेरी, मैं अभी पढ़ लूँ, कोई मसला नहीं, 2-2 रकत अभी ख़त्म हो जाएगी। अरे कहाँ पढ़ने चले गए, चाय बन रही है और अभी ये सब शाम की तमाम रिफ़्रेशमेंट आ रहा है, अरे बस मैं अभी 10 मिनट में आया, 5 मिनट में आया। अपने आप को धोखा दो, अपने आप को राम करो, अपने आप को चमकार कर, बहला फुसला कर, किसी तरह से इबादत पढ़ लाओ। वखुज अफवाहा व निशातहा, और उस वक्त आओ कि जब निशात के आलम में हो, फ्रेश हो। इंतआश, यानी बहुत ज़्यादा तुम, बैटरी तुम्हारी आज के बच्चों के बगल चार्ज हो पूरी, तो वहाँ पर फौरन पकड़ लो उस लम्हे को और अपने नफ्स से कहो मैं अभी बिल्कुल फ्रेश हूँ, पढ़ सकता हूँ अपनी खजा नमाजें जल्दी जल्दी। 7 बजे घर पे आ जाता हूँ, लॉकडाउन है, क्या करता था मैं पहले, 11 बजे आता था थका हारा, 7 बजे घर पे हूँ 8 बजे, तो 2 घंटे क्यों नहीं करूँ, अपनी नमाजें पढ़ूँ, अपने नफ्स को कहो, तलकीन करो। इल्ला मकान मक्तूबन अलैका मिनल फरीज़ा, हाँ ठीक है जब फ्रेश नहीं हो तो छोड़ दो, लेकिन फरीजे के बारे में मौला कह रहे हैं जो फर्ज है उसमें बेवकूफ़ बेवकूफ़ मत बनो, बहला फुसला उसको तो तुम्हें करना ही है। अहबिब अहबा अल्लाह, अल्लाह के से मोहब्बत करने वालों से मोहब्बत करो, और फिर फरमाया आखिर में दोबारा वहज़िरिल गज़ब, गज़ब से, तैश में आ जाने से, गुस्से के इजहार से बचो। क्यों बचो, फ़इन्नहु जुन्दुन अज़ीमुन मिन जुनूद इब्लीस, गुस्से का इजहार करना ये इबलीस के अजीम तरीन लश्करों में से है। यह अली बिन अबी तालिब कह रहे हैं, खुदा हम सबको बचाए गज़ब से और गैस से और गुस्से से। सल्लल्लाहु अलैहि या अबा अब्दुल्लाह, सल्लल्लाहु अलैहि या मौलाई, या अबुल फजल अब्बास, अबुल फजल अब्बास के बारे में एक गैस और गज़ब का हमारे जहन में एक तस्वीर है, ये बेहुरमती है। अबुल फजल अब्बास अली बिन अबी तालिब के फर्जंद ने, जनाब सैयदा ने अबुल अमीन मोमिन के बारे में फरमाया तनम्मु रही फी ज़ातिल्लाह, अली चीते की तरह बिफर जाता है जब खुदा का मामला आता है, लेकिन जब अपना मामला आता है कोई किसी से हक नहीं मांगते, अली किसी के सामने मुखालफत नहीं करते, किसी के सामने नहीं डरते। अबुल फजल अब्बास यानी गैज़ व गज़ब, अबुल फजल अब्बास का हुसैन के सामने राम है, हुसैन के हाथों में मोम की तरह है, जब हुसैन चाहेंगे अब्बास गज़ब करेंगे, गैज़ में आएंगे, जब हुसैन नहीं चाहेंगे अब्बास गैज़ की हालत में नहीं आएंगे। तो मौला का नाम दिया 4 जुमले, और उम्मीद है कि इसाले सवाब हो जाए इन मरहूमीन व मरहूमात की खबर पर तक और इनके अरवाह तक, इनके बरज़ख़ के लिए। अबुल फजल अब्बास, जब आपके सामने है रिवायत कि जब आप आए तो अमीर सैयदुल शुहदा ने मशकीज़ा देकर, मक्तल के मुताबिक यकीनन मशकीज़ा दिया होगा, और ये जुमला इरशाद फरमाया कि फ़तलब लहाउलाए लतफ़ल क़लीनन मिनल माँ, थोड़ा सा इन बच्चों के लिए पानी ले आओ। लिहाजा आप मंजिलत देखिए, क्योंकि अबुल फजल अब्बास पानी लेने गए, जो ज़्यारत 5वें और 6ठे इमाम से हम तक आई है उसमें ये जुमला इरशाद फरमाया 5वें और 6ठे इमाम ने कि लान अल्लाहु मन हाला बैनका व बैना मा अल फुरात, लानत हो उस पर कि जो आपके मौला अब्बास और फुरात के दरमियान हायल हुआ। बस एक दफ़ा मशकीज़ा भरा, जुलजना पर सवार हुए और बागों का रुख मोड़ कर खेमागाह का रुख किया। अब अबुल फजल अब्बास दरख्तों की ओट लेकर खेमागाह हुसैनी की तरफ जा रहे हैं। वजह क्या है, वजह यह है कि अब अब्बास जंग नहीं करना चाहते बल्कि पानी को पहुंचाना चाहते हैं। बस एक दफ़ा अबुल फजल अब्बास घोड़े को एड़ लगाकर खेमागाह हुसैनी तक आ रहे थे कि एक दफ़ा एक आवाज़ गूंजी, वल्लाह इन खतअतुम यमीनी इन्नी उहामी अबदन अन दीनी, यानी अब्बास ने शेर पढ़ा जिसका मतलब यह है कि मौला अब्बास का दायाँ हाथ कलम हुआ। थोड़ी देर बाद रजस का एक और शेर पढ़ा जिसका मतलब यह है कि मौला मेरा बायां हाथ भी कलम हुआ।
کئی تیر چلے ابو الفضل عباس کی جانب، ایک تیر مشکیزے میں لگا، مشکیزے کا پانی بہا، عباس کی امیدوں کا بندھن ٹوٹ گیا۔ عباس کریں تو کیا کریں، بس ایک دفعہ اس ملعون نے درخت کے پیچھے سے چھپ کر سر مبارک پر گرس کا وار کیا۔ ابو الفضل عباس گھوڑے سے زمین پر آئے۔ یہ جملہ ابو الفضل عباس نے خواب میں آ کر اس عالم سے کہا تھا کہ جب کوئی شخص زمین پر گرتا ہے گھڑ سوار، تو اس کے ہاتھ اگر قلم ہو جائیں تو وہ چہرے کے بل گرے گا۔ ابو الفضل عباس کے سینے میں تیر بھی ہیں، چہرے کے بل زمین پر گرے۔ بس ایک دفعہ آواز دیا، السلام علیکم یا آخا، بھیا بھائی کی خبر لو۔ ایک دفعہ حسین عباس کے لاشے تک آئے۔ علماء نے لکھا ہے کہ وصیت کی عباس کا لاشا خیمے میں نہ جائے، وجہ یہ سمجھ میں آتی ہے کہ بچے دروازہ خیمہ پر منتظر ہیں، کس طرح سے برداشت کر پائیں گے چچا کی لاش کو دیکھ کر۔ بس حسین خون آلود علم لے کر آئے۔ ایک دفعہ ننی سکینہ آگے دوڑی، سمجھی چچا آ گئے خالی کوزے ہاتھ میں۔ ایک دفعہ بابا کے چہرے کو دیکھا، خون آلود علم کو دیکھا، یہ جملہ ارشاد فرمایا، بابا یا بتائیں عمی العباس، بابا میرے چچا عباس کہاں ہیں؟ حسین آگے بڑھے، عبارت کے مطابق مقتل کی، عباس کے خیمے کے عمود کو گرایا، یعنی یہ بتا رہے ہیں زبان حال سے کہ بٹیا جو عباس اس خیمے میں سوتا تھا وہ دریا کی ترائی پہ سو چکا ہے، شام و کوفے کا سفر تنہا طے کرنا پڑے گا، ظلم ستم سہنا پڑے گا۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، وسیعلم الذین ظالموا ای منقلب ینقلبون۔ آپ سے درخواست ہے کہ اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا۔ اللهم بحق محمد وآل محمد عليك، صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم وأهلك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين، واكفنا ما همنا وارزقنا العافية ووسع أرزاقنا وطول أعمارنا مع الصحة والسلامة في الجسم والروح، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ پالنے والے، اس مجلس کو مرحومین و مرحومات کے لیے باعث بخشش اور عفو و درگزر الہی قرار دے۔ پروردگار اس مجلس کو امام زمانہ کی بارگاہ میں شرف قبول جیسے سرفراز فرما۔ پروردگار ہم سب کو امین مومنین کلمات کو سننے اور کہنے کا ثواب عطا فرما۔ حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما، ان کے رجال الغیب کو ان کے لیے قرۃ العین قرار دے۔ ہر دکھ درد کو حضرت حجت سے دور فرما، ہر خوشی شادمانی شاد کامی عطا فرما۔ یہ جو وبا پھیل چکی ہے پروردگار، اس کے برے اثرات سے تمام ان لوگوں کو جو سید الشہدا کی عزاداری سے محبت کرتے ہیں محفوظ فرما۔ ایک دفعہ الحمد، ایک دفعہ قل اللہ پڑھ کے جناب مرحوم سید بیت الحسن ابن کاظم حسین، جناب مرحوم سید مہدی حسن ابن مرحوم سید علی حسن، جناب محترمہ سیدہ نفیس النساء بنت سید محمد عباد، جناب محترمہ مرحومہ سیدہ زیب النساء بنت سید یاور حسین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اللهم صل علی محمد۔ یا حسین یا عباس، یا حسین یا عباس، یا علی، بلا کے دشت کے منظر ہے سب نگاہوں میں، بلا کے دشت کے منظر ہے سب نگاہوں میں، ہوئے ہے آپ
پر جو ظلم را ہو میں صدائے فاطمہ زہرا صدائے فاطمہ زہرا تھیے فضا حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے بچا نہ کوئی بھی زینب کا مونی سویاور بچا نہ کوئی بھی زینب کا مونی سویاور شہید ہو گئے عباس و قاسم و اکبر نہ پاس اون و محمد ہے نہ علی اصغر میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں میری نگاہ نے ایسا بھی سانحہ دیکھا میری نگاہ نے ایسا بھی سانحہ دیکھا لعین لاش اصغر کو ڈھونڈتے نکلا لحد کو کھود کے بچے کے سر کو کاٹ لیا میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں سینا جو سینے اکبر سے تو نے کھینچا ہے سینا جو سینے اکبر سے تو نے کھینچا ہے سینا کے ساتھ میں لپٹا ہوا کلیجا ہے اٹھے گی کیسے جوان لاش تو اکیلا ہے میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں ضعیف باپ سے تنہا نہ اٹھ سکا لاشا ضعیف باپ سے تنہا نہ اٹھ سکا لاشا میرے غریب تو بچوں کو دے رہا تھا صدا تڑپ گئی تیری غربت پہ تیری ماں زہرا میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں گلو خشک پہ خنجر کو چلتے دیکھا ہے گلو خشک پہ خنجر کو چلتے دیکھا ہے نبی کی آل کے خیموں کو جلتے دیکھا ہے ردائے زینب و کلثوم چھنتے دیکھا ہے میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے اٹھاؤ گود سے سر خاک پر رکھو اماں اٹھاؤ گود سے سر خاک پر رکھو اماں چھری چلے گی نگاہوں کو پھیر لو اماں گلا گلے پہ نہ رکھیو ہٹائیو اماں میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں
कहाँ कहाँ। रजा ने नौगए जहरा को जब पड़ा शौकत, रजा ने नौगए जहरा को जब पड़ा शौकत, हर एक आँख से अश्के अजा बहा शौकत। दुआए सानी जहरा को पालिया शौकत, मेरे हुसैन तेरी माँ कहाँ कहाँ रोए, मेरे हुसैन तेरी माँ कहाँ कहाँ रोए, हुसैन तेरी माँ कहाँ कहाँ रो। بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله السلام عليك يا وارث نوح نبي الله السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله السلام عليك يا وارث موسى كليم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله السلام عليك ابن محمد المصطفى السلام عليك ابن علي المرتضى السلام عليك ابن فاطمة الزهراء السلام عليك ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا ثار الله ابن ثاري والوتر الموت أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين فلعن الله أمة قتلت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأجاسها ولم تلبسك من مذلمات ثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم مقيم بشرائع ديني وخماتي بعملي وقلبي لقلبكم سن وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم.
اكبر عليه السلام. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن امير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك ايها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك ايها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك ورضيت به. زيارة شهداء كربلاء عليه السلام. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه، السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداءه، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدتي نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصح، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي طبتم، وطابت الأرض التي فيها دفنتم، وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. زاد حضرت الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد الوصيين، السلام عليك ورحمة الله وبركاته.